بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے ویور۔ آج ہم نے الحمدللہ تین مساجد میں پانی لگوائے ہیں۔ آج کی جو واٹر پمپ کی سپلائی ہم نے لگوائی ہے، اس میں ہمیں آنٹی حمیدہ فرام ڈنمارک ان کی طرف سے تین پانی کے نلکوں کے پیسے ریسیو ہوئے ہیں، جو کہ طاہر آبادی اور ان کی فیملی کی طرف سے ہم نے لگوائے ہیں۔ اللہ پاک طاہر آبادی اور ان کی پوری فیملی کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں، اور اللہ پاک آنٹی حمیدہ کو جزائے خیر عطا فرمائے، جن کی کوشش سے الحمدللہ تین مساجد میں پانی کی سپلائی ممکن ہوئی ہے۔ چلیے آپ کو مساجد دکھاتے ہیں۔ بھائی سید، بھائی طاہر صاحب کو یا اللہ ہر مصیبت پریشانی تو دور فرما، ان خاندان کے گناہ معاف فرما، ان کے بچے صبر عطا فرما، جو غلطی معاف تھی گئے۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا ترحمنا لنكن من الخاسرين۔ کاروبار میں رزق کی عطا فرما، جس کا جار دیتے سے یا اللہ قبول فرما، رب العالمین یا اللہ ان کے خاندان کو بخش، ساری امت بخش، ربنا ظلمنا۔ اللهم من احييته منا فاحيه الاسلام، ومن توفيته منا فتوفه الايمان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم من احييته منا فاحيه الاسلام، ومن توفيته منا فتوفه الايمان. يا الله يا بني فرما، يا الله نلقى اصحاب عند والد والله جتنا خان تن فوت ثيون باجي ظاهر عند روح صحابي واهل بيتي اجمعين اللهم صل على قبول ما شاء الله بچے خوش ہیں ما شاء الله یا بني شاء الله تے اسا جی پہلے ایتھا کنے بچے پڑھنا دن کم کم ایتھا مطلب 15 20 بچے ہیں فی الحال اچھا 15 20 بچے نلکی وجہ کو پریشانی آئی پریشانی آئی جی جی نماز پریشان تھے ہیں مطلب نلکی وجہ نماز پڑھنے جو آتے تھے وہ بھی پریشان ہوتے تھے قران پاک کے لیے بچے بھی پریشان ہوتے تھے رمضان شریف آنا پے چلو صدقہ جاری ہے باجی طاہر صاحب سے بالکل بالکل تو مولانا صاحب کہتے ہیں کہ ماہ رمضان آ رہا ہے باجی طاہر کا ثواب ہوگا ماہ رمضان میں نل کا استعمال ہوگا یہیں پہ بیٹھ کے بچے افطاری بھی کرتے رہتے ہیں جزاک اللہ سی السلام علیکم ہمارا جو دوسرا واٹر پمپ ہے وہ اس چھوٹی سی الحمدللہ مسجد کے سامنے لگا ہے۔ اس مسجد کے سامنے پہلے واٹر پمپ نہیں تھا، اور یہ نل کا بھی باجی طاہرہ اور اس کی فیملی کی طرف سے ہے۔ اللہ پاک ان کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ چھوٹے بچے بھی ہمارے ساتھ ہیں۔ السلام علیکم۔ مولانا صاحب کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں؟ تو پہلے نل کا نہیں تھا، پریشانی ہوتی تھی؟ ہاں جی بہت پریشانی ہوتی تھی، اب نل کا لگ گیا ہے انشاءاللہ پریشانی نہیں ہوگی الحمدللہ۔ تو پہلے پانی کہاں سے بھرنے جاتے تھے؟ گھر سے، وضو بھی گھر سے بچے کر کے آتے تھے، پانی بھی گھر سے بھرنا پڑتا تھا۔ ہاں جی چلو ماشاء اللہ۔ تو مولانا صاحب آپ نے باجی طاہرہ اور ان کی فیملی کے لیے ڈھیر ساری دعائیں کرنی ہیں۔ پیارے بچوں آپ خوش ہو؟ اب آپ نے وضو بھی مسجد کے سامنے کرنا ہے، پھر آپ الحمدللہ مسجد بھی یہیں پڑھ لیں گے، آپ کو گھر سے وضو نہیں کرنا پڑے گا۔ بچے سکول پڑھ کے جیسے ہی آئیں گے یہیں پہ وضو کر لیں گے۔ مولانا صاحب دعا کروا دیں۔ وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطلب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى شغوف إلى ربه أحب رضاه أحب لقاء يظل يجيء إلى ربوة قرار ويسمو وذا مرتضى فلا لهو يثنيه عن سيره ولا جمع مال تغى الشهوى إذا ما ينادي منادي الفلاح تراه لذا
وتصفو الحياة بنور هدى جمال الوجود بذكر الإله وتصفو الحياة بنور هدى وتطرب نفس له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى يتم ربي أيا غافرا رجوتك عفوا ولا لي سوى ودمع يسيل على مصحف به يصل الله صوخ من أتى فتلك سجايا لقلب سليم.